أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين وإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة وعدت للكافرين. یہ دو آیتیں تھیں گزشتہ، اس کی کچھ تفسیر ہمارے سامنے آئی. ان دو آیتوں میں اللہ تبارک و تعالی نے قرآن پاک کا اعجاز بتایا تھا کہ قرآن پاک کوئی مخلوق کی لکھی ہوئی کتاب نہیں، بلکہ یہ خالق حقیقی اللہ تبارک و تعالی کی لکھی ہوئی کتاب ہے. اور اللہ تعالی نے اس میں فرمایا تھا، اگر تم کو کوئی شک ہے یہ جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کلام لائے ہے کہ اللہ کا کلام ہے، اس میں شک ہے، تو ایسا کرو کہ ایک سورت، ایک ٹکڑا ہی صحیح تم بنا کر لے آؤ. اگر تمہیں یہ لگتا ہے کہ یہ انسان کا ہے تو انسان تو اور بھی بنا سکتا ہے، تم ایک ٹکڑا بنا کر لے آؤ اور اس کے لیے جس سے چاہے مدد لے لو. تمہارے جو شہداء ہیں، تمہارے بت ہیں، یا اور کوئی تمہارا معین و مددگار، پوری دنیا میں سے کوئی بھی ایسا بہترین شاعر ادیب ہو، اس سے لکھوا لو. لیکن ان بیچاروں نے ایک ٹکڑا بھی بنا کر پیش نہیں کیا. پھر اللہ تعالیٰ نے ہمدردی میں ان سے یہ فرمایا کہ اور تم یہ نہیں کر سکتے ہرگز کہ ایسا کلام لے کر آؤ، تو پھر کیوں اپنے آپ کو جہنم کا ایندھن بناتے ہو؟ پھر تم بچو اس آگ سے جس کا ایندھن پتھر اور انسان ہے، جو کافروں کے لیے تیار کی گئی ہے. 10 دلیلیں سامنے آئی تھی، قرآن اللہ کا کلام ہے، مخلوق کا کلام نہیں ہو سکتا، اس کی جسے دلائل اعجاز کہتے ہیں، بندوں کو عاجز کر دینے والی دلیلیں. وہ محیر العقول تاثیرات بیان ہوئی تھی قرآن پاکی کے، جن کی وجہ سے قرآن کو کلام الہی ماننے پر ہر شخص مجبور ہو گیا تھا. جس کی عقل و بصیرت کو تعصب اور عناد نے بالکل ہی برباد نہ کر دیا ہو، وہ یہ مان لے گا کہ یہ اللہ کا کلام ہے، یہ بندوں کا کلام نہیں. یہاں تک کہ مسیحی مصنفین، عیسائی مصنفین، عیسائی کو، عیسیٰ علیہ السلام کو ماننے والے، انہوں نے قرآن میں غور و فکر سے کام لیا، وہ بھی اقرار کرنے پر مجبور ہو گئے کہ یہ ایک بے مثل اور بے نظیر کتاب ہے. چنانچہ فرانس کا مشہور مستشرق ہے، اس کا نام ہے ڈاکٹر مارڈریس، وہ لکھتا ہے، بے شک قرآن کا طرز بیان، اس کا بیان کرنے کا طریقہ، خالق جل و علا کا طرز بیان ہے. بلا شبہ جن حقائق و معارف پر یہ کلام حاوی ہے، جو باتیں اس میں ہیں، جو اس کے معانی ہیں، وہ ایک کلام الہی ہی ہو سکتا ہے. اور واقعہ ہے کہ اس میں کوئی شک و شبہ کرنے والے بھی جب اس کی تاثیر عظیم کو دیکھتے ہیں، قرآن کے عظیم اثر کو دیکھتے ہیں، تو تسلیم و اعتراف پر مجبور ہو جاتے ہیں. 50 کروڑ مسلمان، یہ وہ لکھ رہا ہے ڈاکٹر مارڈریس، کہ 50 کروڑ مسلمان جو سطح زمین کے ہر حصے پر پھیلے ہوئے ہیں، ان میں قرآن کی خاص تاثیر کو دیکھ کر مسیحی مشن میں کام کرنے والے بالاجماع اس کا اعتراف کرتے ہیں کہ ایک واقعہ بھی ایسا نہیں ہے جس مسلمان نے اسلام و قرآن کو سمجھ لیا وہ کبھی مرتد ہوا یا قرآن کا انکار کیا. قرآن کو سمجھ لینے کے بعد پھر کوئی مرتد نہیں ہو. یہ 50 کروڑ اس وقت بول رہا ہے، آج صرف بھارت کے مسلمانوں کی تعداد 50 کروڑ ہے، لوگ کچھ بھی کہیں.
مسلمانوں میں تاثیر قرآنی کا یہ اعتراف اس مسیحی مستشرق سے ایک ایسے دور میں آج کل ہو رہا ہے جبکہ خود مسلمان اسلام اور قرآن سے بیگانہ اور ناشنا ہے اور اس کی تلاوت سے غافل ہو چکے. کاش یہ مصنف اسلام اور قرآن کے اس دور کو دیکھتا جبکہ مسلمانوں کی زندگی کے ہر شعبے میں قرآن کا عمل تھا اور ان کی زبانوں پر قرآن کی آیات تھی. کیا کہا اس نے؟ جس نے سمجھ کے ایک مرتبہ قرآن پڑھ لیا ایسا ایک بھی مسلمان نہیں ہے وہ اسلام سے پھر جائے. ایسا ایک واقعہ بھی دنیا میں نہیں ملا ہے. قرآن کے کلام الہی اور معجزہ نبوی ہونے پر 10 وجوہ آپ سن چکے ہیں گزشتہ تفسیر میں. آخر میں ایک اجمالی نظر, وہ کیا تھا وہ پھر بتا دوں. ایک اجمالی نظر اس پر ڈالیے کہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پیدائشی یتیم ہو کر دنیا میں تشریف لائے. ایک, عمر بھر کسی مکتب میں قدم نہیں رکھتے, قلم اور کتاب کو ہاتھ نہیں لگاتے, اپنا نام بھی خود نہیں لکھ سکتے, اسی میں جوان ہوتے ہیں. آپ کی طبیعت عزلت پسند ہے, اکیلے میں رہنا پسند ہے, لوگوں سے ملنا جلنا نہیں. کسی کھیل تماشا جلسوں ہنگاموں میں جانے کے بھی عادی نہیں, شعر و سخن سے بھی مناسبت نہیں, کسی قومی اجتماع میں کبھی کوئی خطبہ یا تقریر کرنے کا بھی عمر میں اتفاق نہیں ہوا پورے 40 سال تک. 40 سال کے ہونے کے بعد جبکہ ادھیڑ عمر میں پہنچ جاتے ہیں اور عادتاً کسی علم کے سیکھنے سکھانے کا وقت ختم ہو جاتا ہے. 40 سال کے بعد سیکھنا سکھانا تقریباً ختم ہو جاتا ہے. اس وقت آپ کی زبان مبارک پر ایک ایسا محیر العقول عقلوں کو حیرت میں ڈال دینے والا جامع حقائق فصاحت و بلاغت میں اعجاز نما کلام آنے لگتا ہے جو کسی بڑے سے بڑے عالم ماہر اور فصیح و بلیغ سے بھی ممکن نہیں, جس کے ذریعے آپ عرب کے بڑے بڑے فصحاء اور بلاغا کو خطاب فرماتے ہیں, ان کے جلسوں میں پہنچ کر خطبہ دیتے ہیں اور پوری دنیا کے لیے عموماً عرب کے لیے خصوصاً یہ چیلنج سناتے ہیں کہ کوئی اس کلام الہی ہونے میں شبہ کرے تو کسی چھوٹے سے چھوٹے حصے کی مثال بنا کر دکھلا دے, اس پر پوری قوم مثال پیش کرنے سے عاجز ہو جاتی. پوری قوم جو آپ کو پہلے امین کے لقب سے پکارتی تھی, آپ امانت دار ہیں, اور تعظیم کرتی تھی, آپ کی مخالف ہو جاتی. اس کلام کی تبلیغ سے باز رکھنے کے لیے دولت, حکومت, ہر انسانی خواہش کی چیزیں پیش کرتی, آپ ان میں سے کسی چیز کو قبول نہیں کرتے. پوری قوم آپ کو اور آپ کے رفقا کو ستانے اور ظلم کرنے پر آمادہ ہو جاتی. آپ یہ سب کچھ برداشت کرتے ہیں مگر اس تبلیغ کے کام کو چھوڑنا گوارا نہیں کرتے. قوم آپ کے قتل کی سازشیں کرتی, جنگ و جدل پر آمادہ ہو جاتی, آپ کو اپنا وطن چھوڑ کر مدینہ جانا پڑتا ہے. آپ کی قوم آپ کو وہاں بھی سکون سے نہیں بیٹھنے دیتی. سارا عرب اور اہل کتاب آپ کی مخالفت پر جمع ہو جاتا ہے, آئے دن مدینے پر حملے ہوتے ہیں. آپ کے مخالفین یہ سب کچھ کرتے ہیں مگر قرآن کے چیلنج کو دیکھو, سب کر رہے ہیں دشمنیاں لیکن قرآن کا چیلنج کیا ہے؟ ایک چھوٹا سا ٹکڑا. انا آتینا کل کوثر فصل لی ربی کا ونہر نشانیاں کا ہوا لبتر, یہ ایک سورت ہے, 3 آیتیں اس میں, اور سورت کا اصل معنی ٹکڑا ہوتا ہے. تو ایک ٹکڑا لے آؤ, ایک آیت ہی لے آؤ, لیکن وہ بیچارے سورت قرآن کی مثل بنا کر پیش نہیں کرتے. قرآن ان کو غیرت دلاتا ہے اور اس پر بھی ان کے رگ حمیت حرکت میں نہیں آتی. صرف یہی نہیں کہ پورا عرب قرآن کی مثال پیش کرنے سے عاجز رہا بلکہ خود وہ ذات اقدس جس پر یہ قرآن نازل ہوا, کون؟ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم, وہ بھی اس قرآن کی مثال اپنی طرف سے پیش نہیں کر سکتے. یہ قرآن میں لایا ہوں تو انہوں نے کہا کہ ایسا کرو, ٹھیک ہے اس جیسا دوسرا لے آؤ. چالاکیاں دیکھو, اس جیسا دوسرا لے آؤ ہم اس کو مان لیں گے. تو خود وہ بھی اس کی مثال اپنی طرف سے پیش نہیں کر سکتے. ان کا سارا کلام یعنی حدیث, حضور والا کلام کون سا ہے؟ حدیث جس طرح کا ہے قرآن کا کلام یقیناً اس سے الگ ہے. وہ بھی عربی, یہ بھی عربی, وہ بھی زبان رسالت سے نکلتا ہے اور قرآن بھی زبان رسالت پڑھ کر سناتی ہے, لیکن حدیث الگ ہے اور قرآن الگ ہے. حدیث کبھی بھی قرآن کا مقابلہ نہیں کر سکتی, وہ اس کی شرح. قرآن کریم کا خود ارشاد ہے, وَقَالَ الَّذِينَ لَا يَرْجُونَ لِقَاءَنَا
اور ان لوگوں نے کہا جو ہماری اللہ کہہ رہے ہیں ہماری ملاقات نہیں چاہتے ہیں لیکن باتیں بہت کرتے ہیں، کہ انہوں نے کہا قال الذین لا یرجون لقاءنا ائتی بقرآن غیر ھذا، آپ ایک اور قرآن اس کے علاوہ لے آؤ، یہ قرآن کے علاوہ لے آؤ، او بدلہ مثل ما یکون لی، یا ایسا کرو کہ اس کو بدل دو، اس میں کچھ چینجنگ کر دو، سمجھ میں آیا؟ مثل ما یکون لی، مثل ما یکون، تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا او بدلہ، جب انہوں نے کہا تو یہ اللہ نے فرمایا کہہ دیجئے ما یکون لی ان ابدلہ من تلقاء نفسی، میرے بس میں نہیں ہے کہ میں اپنی طرف سے اس قرآن میں تبدیلی کر دوں، اس جیسا کہاں سے لاؤں گا میں، یہ بھی اس بات کا ثبوت ہے کہ یہ آپ نے کسی سے سیکھ کر نہیں بیان کیا، یہ اللہ کی طرف سے اترا ہوا قرآن، ایک طرف تو قرآن کے یہ کھلے کھلے معجزات ہیں جو اس کے کلام الہی ہونے پر شاہد، دوسری طرف اس کے مضامین، اب یہ ہوئے الفاظ، پہلے تو الفاظ صحیح، اس کے اندر جو معانی ہیں اور مضمرات ہیں اور حقائق ہیں اور معارف ہیں، وہ اس سے زیادہ محو حیرت بنا دینے والے ہیں، نزول قرآن کے ابتدائی دور کے چند سالوں سال تو اب یہ بھی دیکھنے کی چیز کہ قرآن نے انسانی زندگی پر کیا اثر چھوڑا، اگر یہ اللہ کا کلام نہ ہوتا تو قرآن کی یہ تاثیر نہ ہوتی، تو ابتدائی چند سال تو اس حالت میں گزرے کہ قرآن کی تعلیمات چھپ کر ہوتی تھی نا، دار ارقم میں صفا پہاڑی کے بازو میں جو ہے چھپ کر قرآن سنتے تھے پڑھتے تھے، آن صلی اللہ علیہ وسلم خفیہ طور پر لوگوں کو اصول قرآنی کی طرف دعوت دیتے، پھر بے شمار مزاحمتوں اور مخالفتوں کے نرغے میں کچھ علانیہ دعوت شروع ہو گئی حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے ایمان لانے کے بعد، مگر قرآن کریم کے مجوزہ قانون کی تنفیذ کا کوئی امکان نظر نہیں آیا، یہ کیا بولا میں نے ابھی کہ قرآن تو ایک دستور حیات ہے نا، زندگی قرآن، ذالک الکتاب، یہ کتاب ہے ہدل للمتقین، ہدایت والوں کے لیے، یہ متقیوں کے لیے ہدایت ہے، تم نے مانگا ہے ہر نماز میں اہدن الصراط المستقیم، کہ سرا سیدھا راستہ بتائیے، تو سیدھا راستہ یہ قرآن ہے، اب یہ قرآن زندگیوں میں جب آئے گا سمجھ کر پڑھ کر تو زندگی قرآن کے مطابق چلے گی، جب گزرے گی تو پھر انسان انسان بنے گا، ورنہ آدمی کو بھی میسر نہیں انسان، آدم کی اولاد تو ہے انسان ہے کوئی نہیں کہہ سکتا، انسان آدم کی اولاد انسان بنتی ہے قرآن کو پڑھنے سمجھنے عمل کرنے کے بعد، تو ابھی وہ قرآن کو نافذ کرنا وہ تو بہت آگے کی بات ہے، ابھی تو چھپ چھپا کر سن رہے، 23 سال میں سے 13 سال مکہ میں، شروع میں چھپ کر سنا، پھر اس کے بعد ذرا علانیہ سنا، لیکن قرآن کریم کے مجوزہ قانون، قانون کو آپ سمجھیے کانسٹیٹیوشن، جیسے بھارت کا ایک قانون بنائے اور الگ الگ کوڈز ہیں اس کے اور وہ ہماری عدالتیں اس کو نافذ کرتی ہے، تو کہ وہ قرآن کے مجوزہ قانون کی تنفیذ کا کوئی امکان نظر نہیں آیا، کہ یہ کیسے چلے گا زندگیوں میں کیسے آئے گا، جیسے آپ کو موٹا موٹا بتاؤں، تعزیرات کے قوانین ہیں کہ کوئی چوری کرے تو ہاتھ کاٹ دو، اگر کوئی زنا کرے تو دیکھو شادی شدہ ہے تو اسے پتھر مار کے عورت مرد کو سنسار کر دو، اور اگر کوئی زنا کرے لیکن وہ مجبور ہے کہ اس کے قضاء حاجت اور قضاء خواہش کے لیے کوئی نہ مرد ہے نہ عورت ہے دونوں کے لیے، تو پھر کہ اب یہ کرو کہ کوڑے مار دو ان کو، کسی نے جھوٹی تہمت لگا دی تو اس کو کوڑے مارو، ایسے کئی قوانین، تعزیراتی قوانین تھے، یہ نافذ ہونے کی بات تو ابھی دور تھی، ابھی تو ڈر ڈر کے چھپ چھپ کے سنا رہے تھے، ہجرت مدینہ کے بعد صرف 10 سال ملتے ہیں، کتنے 13 سال گئے مکہ میں، 10 سال یہ گرم تھا بھائی، صرف 10 سال ایسے ملے جن کو مسلمانوں کے لیے آزادی کا زمانہ کہا جا سکتا ہے، مدنی زمانہ، جس میں قرآنی نظام کی مکمل تعلیم اور تنفیذ کی کوشش اور کوئی تعمیری کام کیا جا سکتا تھا، ہوا نہیں، چنانچہ لیکن ان 10 سالوں میں بھی آپ تاریخ اسلام پر نظر ڈالیں تو معلوم ہوگا کہ ابتدائی 6 سال، 10 میں سے 6 سال دشمنوں کے نرغے، منافقین، یہود مدینہ کی سازشوں سے کس کو فرصت تھی کہ کوئی تعمیری کام اور ایسا نظام جو ساری دنیا کے نظاموں سے مختلف ہے عملی طور پر نافذ کیا جا سکتا،
مسلمانوں کے خلاف سب سے بڑے بڑے معرکے انہی 6 سالوں کے اندر پیش آئے، غزوہ بدر، غزوہ احد، احزاب وغیرہ سب اسی مدت کے اندر ہوئے. بچے کتنے سال؟ 4 سال. کتنے بچے؟ 4 سال. ہجرت کے 6ویں سال 10 سال کے لیے حدیبیہ کا صلح نامہ لکھا گیا. ہجرت کے 6ویں سال 23 سال میں سے 16ویں سال کہ تم عمرہ نہیں کر سکتے، مدینہ مکہ کے دروازے پر آ کر بھی تم حق والے لوگ ہیں لیکن تم عمرہ نہیں کر سکتے، پھر کہ تم کو واپس جانا پڑے گا 10 سال تک کہ یہ ہمارا اور ہم لڑیں گے نہیں آپس میں. تو وہ صلح نامہ تیار ہوا، صلح حدیبیہ جس کو کہتے ہیں. پھر اس کے بعد صرف 1 سال اس معاہدے پر قریش عرب قائم رہے. شرارت تھی نا طبیعت، حضور نے تو اپنی طرف سے کچھ نہیں کیا. یہ اللہ کا سسٹم ہوتا ہے کہ وہ قریش عرب 1 سال جمے رہے، اس کے بعد انہوں نے اس کو بھی توڑ ڈالا اور پھر جنگ و جہاد کا سلسلہ شروع ہو گیا. کیا شروع ہو گیا؟ پھر احزاب اسی میں ہوا نا، پھر جنگ و جدال کا سلسلہ شروع ہو گیا. ظاہری اسباب میں صرف 1-2 سال ملے ہیں 23 سال میں سے. کتنے؟ 1-2 سال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کام کے لیے ملے کہ قرآن کی دعوت کو عام کر سکیں اور اس کے نظام کو نافذ کرنے کی کوشش کر سکیں. اسی عرصے میں آپ نے بڑے بڑے سلاطین اور بادشاہوں کو خطوط لکھے، قرآن کی دعوت ان کو پہنچائی، قرآنی نظام کو قائم کرنے پھیلانے کی کوشش کی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی آخری عمر مبارک تک اس آزادی کے صرف 4 سال ہوتے ہیں جن میں فتح مکہ کا جہاد بھی پیش آیا اور مکہ بھی فتح ہوا. اب 4 سال کی چھوٹی سی مدت کو دیکھیے اور قرآن کے اس نفوذ و اثر پر نظر ڈالیے. آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے وقت تقریباً پورے جزیرۃ العرب پر قرآن کی حکومت تھی. پورے جزیرۃ العرب پر قرآن کی حکومت تھی. ایک طرف سرحد روم تک اٹلی، اور دوسری طرف عراق تک، اور تیسری طرف عدن تک یہ حکومت پہنچ چکی تھی. اگر اس سے بھی نظر ہٹا لی جائے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم امی تھے، اور اس کو بھی نظر انداز کیا جائے کہ آپ کی قوم ایک ایسی قوم تھی جس نے کبھی کسی بادشاہ کی اطاعت قبول نہیں کی تھی، اس کو بھی بھول جائیے کہ ساری دنیا آپ کے خلاف تھی اور مشرکین عرب، یہود و نصارہ سب کے سب مل کر آپ کو قرآن کو دنیا سے مٹانے پر تلے تھے، بالکل سازگار فضا مان لیجئے، تو بھی ایک نئے نظام، نئے قانون، نئے اصول کی پہلی تو تدوین و ترتیب، مسودے تیار کرنا، قرآن لکھنا، اور پھر اس کے بعد اس کی تعلیم، پھر اس کو سمجھانا، پھر اس کو عملی طور پر نافذ کرنا، اس کے ذریعے ایک پاک باز معاشرہ ملک بھر میں امن و سکون پیدا کرنے کے لیے کتنی مدت، کتنا سرمایہ، کتنے آدمی درکار ہیں، اور کیا وہ آن صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کو حاصل تھے؟ نہیں. آج کے نظاموں کو سامنے رکھ کر حساب لگائیے تو ایک اندھے کی بھی آنکھیں کھل جائیں گی کہ یہ شریعت کا نافذ ہونا اور یہ اثر، یہ روحانی تاثیر سوائے قدرت الہیہ کے کسی طرح ظاہر نہیں ہو سکتا. تو قرآن اللہ کا کلام ہے، اس کے تنفیذ اور اثر اور لوگوں کے دلوں نے جو قبول کیا اس سے بھی پتہ چلا. اعجاز قرآنی کے پورے وجوہ اور ان کی تفصیلات کا بیان ایک نہایت طویل بحث ہے. علماء نے ان پر بیسیوں مستقل کتابیں لکھی ہیں. سب سے پہلے 3ری صدی ہجری میں جاحظ ایک ادیب اور بلیغ انسان تھا جس نے اعجاز القرآن ایک کتاب لکھی. پھر 4ری صدی کے اوائل میں ابو عبداللہ واسطی نے اعجاز القرآن لکھی، اور پھر 5ویں صدی میں اعجاز القرآن ابو بکر باقلانی نے لکھی، اور پھر علامہ جلال الدین سیوطی نے اتقان، اور خصائص کبریٰ میں امام رازی نے تفسیر کبیر، قاضی عیاض نے شفا میں بھی اس کا تذکرہ کیا، اور مصطفیٰ صادق رافعی نے اعجاز القرآن لکھی، اور مولانا شبیر احمد عثمانی نے بھی ایک اعجاز القرآن نام کا کتابچہ لکھا. عرض کرنا یہ ہے کہ یہ مضمون اپنی پوری تفصیل کے ساتھ تو اس جگہ بیان نہیں ہو سکتا، لیکن جتنا بیان ہو چکا ہے وہ بھی ایک انصاف والے مزاج، انصاف والا جو مزاج رکھتا ہے اس انسان کو مجبور کر دینے کے لیے کافی ہے کہ قرآن کس کا کلام ہے؟ اللہ تعالیٰ ہی کا کلام ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا عظیم الشان معجزہ ہے. پھر قرآن کی صرف فصاحت و بلاغت اور نظم و ترتیب ہی بے مثال نہیں، لوگوں کے دل و دماغ پر اس کی تاثیر عجیبہ اس سے زیادہ بے مثال.
لوگوں پر جو اس نے اثر چھوڑا وہ زیادہ بے مثال. حیرت انگیز یہ ہے کہ جن کی وجہ سے قوموں کے مزاج بدل گئے, انسانی اخلاق میں کایا پلٹ گئے, پلٹ ہو گئی. عرب کے تند خو یعنی سخت گوار اور حلم اور اخلاق علم و حکمت کے استاد مانے گئے. ان حیرت انگیز انقلابی تاثیرات کا اقرار صرف مسلمان نہیں کرتے بلکہ موجودہ زمانے کے سینکڑوں غیر مسلموں نے بھی کیا. یورپ کے مستشرقین کے مقالات بھی اس سے بھرے ہوئے ہیں. مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے کتاب لکھی جس میں ایسے انگریز مستشرقین تمام اعداء اسلام کی وہ باتیں لکھی ہیں کہ انہوں نے قرآن کو اللہ کا کلام مانا ہے. اس کتاب کا نام ہے شہادت الاقوام علی صدق الاسلام, شہادت الاقوام, قوموں کی شہادت ہے, گواہیاں علی صدق الاسلام, اسلام کی سچائی پر. اس میں وہ لکھتے ہیں ایک ڈاکٹر گستاولی بان, اس نے لکھا ہے کہ اس پیغمبر اسلام اس نبی امی کی بھی ایک حیرت انگیز سرگزشت ہے. کیا لکھتا ہے؟ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں, اس پیغمبر اسلام اس نبی امی کی بھی ایک حیرت انگیز سرگزشت یعنی داستان ہے جس کی آواز نے قوم ناہنجار کو جو اس وقت تک کسی ملک گیر کے زیر حکومت نہ آئی تھی رام کیا. بادشاہوں نے کبھی بادشاہت نہیں کی ان پر, ان کو بھی زیر کر لیا حضور نے اور اس درجے پر پہنچا دیا کہ اس نے عالم کی بڑی بڑی سلطنتوں کو زیر و بالا کر ڈالا, زیر و زبر کر ڈالا. اس نے یہ عرب قوم نے جو کچھ بھی نہیں تھے ان میں وہ پاور آیا کہ انہوں نے بڑے بڑے دنیا کی بڑے بڑے بادشاہوں کو زیر و بالا, سلطنتوں کو زیر و بالا, زیر و زبر کر ڈالا. اور اس وقت بھی, اس وقت بھی کیا کہتا ہے وہ لکھنے کے, اور اس وقت بھی وہی نبی امی اپنی قبر کے اندر سے لاکھوں بندگان خدا کو کلمہ اسلام پر قائم رکھے. کیا کہتا ہے؟ اور اس وقت بھی وہی نبی امی, کہاں ہے وہ؟ قبر میں ہے, لیکن محبتیں ان کی کہ وہ اپنی قبر کے اندر سے لاکھوں بندگان خدا کو کلمہ اسلام پر قائم رکھے ہوئے. مسٹر ڈول یا مسٹر ویڈول ہے, وہ کہتا ہے جتنا بھی ہم اس کتاب یعنی قرآن کو الٹ پلٹ کر دیکھتے ہیں اسی قدر پہلے مطالعے میں اس کی نامرغوبی نئے نئے پہلوؤں سے اپنا رنگ جماتی ہے لیکن فوراً ہمیں مسخر کر لیتی ہے اور متحیر بنا دیتی ہے اور آخر میں ہم سے تعظیم کرا کے چھوڑتی ہے. اس کا طرز بیان باعتبار اس کے کہ مضامین و اغراض عفیف عالی شان تحدید آمیز ہیں اور جا بجا اس کے مضامین سخن کی غایت رفعت تک پہنچ جاتے ہیں. غرض یہ کتاب ہر زمانے میں اپنا پرزور اثر دکھاتی آئی ہے قرآن پاک. اسی طرح مسٹر کونٹ ہے, وہ لکھتا ہے عقل حیران ہے کہ اس قسم کا کلام ایسے شخص کی زبان سے کیوں کر ادا ہوا جو بالکل امی تھا, ان پڑھ تھا. تمام مشرق نے اعتراف کر لیا ہے کہ نوع انسانی لفظاً و معنی ہر لحاظ سے اس کی نظیر پیش کرنے سے عاجز ہے. یہ وہی کلام ہے جس کی بلند انشاء پردازی نے عمر ابن خطاب کو مطمئن کر دیا. گئے تھے بہن کو مارنے کو اور خباب کو مار رہے تھے اور پھر کہا کہ لاؤ وہ کلام بتاؤ تو صحیح مجھے. کہا تم ناپاک ہو, بہن نے کہا. تو پھر کہا کہ ٹھیک ہے, وہ پاک ہوئے, غسل کیا اور پھر وہ جو پڑھا تو طہٰ ما انزلنا علیک القرآن لتشقى, یہ آیتیں چار پانچ پڑھی اور دل نرم ہو گیا اور کہا مجھے بھی مسلمان بنا لو, پھر حضور کے پاس آئے. تو یہ وہی کلام ہے جس کی بلند انشاء پردازی نے عمر ابن خطاب کو مطمئن کر دیا, ان کو خدا کا معترف بننا پڑا. یہ وہی کلام ہے کہ جب یحییٰ علیہ السلام کی ولادت کے متعلق, یحییٰ کیسے پیدا ہوئے تھے, زکریہ یحییٰ باپ بیٹے, تو ان کی ولادت کے متعلق اس کے جملے جعفر ابن ابی طالب نے حبشہ کے بادشاہ کے دربار میں پڑھے ایتھوپیا, تو ان کی آنکھوں سے بے ساختہ آنسو جاری ہو گئے اور بادشاہ عیسائی تھا, اس نے کہا بشپ چلا اٹھا یہ کلام اسی سر چشمے سے نکلا ہے جس سے عیسیٰ علیہ السلام کا کلام نکلا. یہ ماننا پڑا. انگلستان کے نامور مورخ ڈاکٹر گبن ہے, وہ لکھتا ہے کہ قرآن کی نسبت بحر اٹلانٹک سے لے کر دریائے گنگا تک
نے مان لیا ہے کہ پارلیمنٹ کی روح ہے. قرآن کیا ہے؟ ابھی جس دن طلاق کو نافذ کیا, طلاق کا بل بنا, اس دن ایک غیر مسلم بہاری عورت ہے, وہ وہاں کی خاصدار ہوگی, اس نے کہا کہ قرآن پاک کے سورہ نساء میں پانچویں پارے میں جو طلاق کو اوائڈ کرنے کے پانچ اصول بتائے گئے ہیں, طریقے بتائے گئے ہیں, اس سے زیادہ ایڈوانس اور کوئی طریقہ نہیں ہو سکتا. مختار عباس نقوی صاحب, آپ کو نیا بل لانے کے بجائے بہتر یہ تھا کہ آپ اپنے قرآن کے اسی بل کو نافذ کرتے مسلمانوں. تو مجھے بڑی حیرت ہوئی کہ اور بھی مسلمانوں نے حمایت میں کہا, لیکن یہ پڑھ کر بول رہی تھی, اس نے پڑھا تھا جب کہہ رہی اور ایڈوانس کہا اس نے, 1400 سال پرانا نہیں, قیامت تک کے لیے نا ہمارا قرآن. تو وہ کیا ہے پانچ چیزیں؟ تمہاری بیوی, یہ جو مسلمان آج کل کہتا ہے کہ طلاق طلاق طلاق, یا مسلمان یوں کہتا ہے میں نے تیرے کو طلاق دیا. میرا اپنا دعویٰ اپنی جگہ ہے اور بہت جم کر ہے, اس کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں, یہ اسلامی طلاق نہیں ہے. وہ ایک دے یا دو دے یا تین دے, جو مسلمان آج طلاق دے رہا ہے وہ اسلامی طلاق نہیں. کیوں؟ وہ جو عورت نے کہا قرآن میں ہے وہ یہ آیت ہے, واللاتی تخافون نشوزہن, اور وہ عورتیں کہ جن کی نافرمانی کا تمہیں اندیشہ ہو کہ یہ اب سننے والی نہیں ہے, فعظوہن, تو طلاق مت دو. پہلے نمبر پہ اسے واعظ و نصیحت کے ذریعے سمجھانے کی کوشش کرو. کون مسلمان کرتا ہے واعظ و نصیحت؟ کس کو کہتے ہیں؟ جتنے مولانا لوگ بیان کر, وہ واعظ و نصیحت, ارے بھائی ایسا کرو, ارے بھائی ویسا کرو, ارے سمجھا, یہ انداز سے ہم سمجھاتے ہیں. تو پہلے نمبر پر طلاق کو اوائڈ کرنے کے لیے قرآن کہتا ہے کہ فعظوہن, اپنی بیوی کو پیار سے سمجھاؤ, رسوا کر کے نہیں. دوسرے نمبر پر اگر وہ نہ مانے تو, باتوں سے نہ مانے تو طلاق دے دیں, ابھی بھی طلاق ہوتا. پھر واہجروہن فی المضاجع, بستر الگ کر دو. یہ بستر الگ کر دو کیا ہے؟ میں بہت شارٹ میں کہہ رہا ہوں, بستر الگ کر دو, یعنی کبھی بھی دنیا کے سامنے تماشا مت کرو, ماں کے سامنے, ننن کے سامنے, بہن کے سامنے, بھائی کے سامنے, ساس کے سامنے, سسرے کے سامنے, بلکہ اپنی بیوی میٹھا میٹھا کھاتے ہو, کڑوا کڑوا بھی برداشت کرو, تنہائی میں اسے سمجھاؤ, وہ عزت ہے تمہاری, اس کے ساتھ زندگی گزارنا ہے, اسے رسوا کر کے تم کبھی بھی چین نہیں پا سکتے. میاں بیوی راضی تو کیا کرے گا قاضی؟ ساری دنیا, اڑوس پڑوس, خاندان, ماں بہن سب کے ساتھ میں اچھے رہتے ہیں صبح سے شام تک, رات کو دروازہ بند کر کے اپنے بیڈ روم میں آ گئے. بیڈ روم میں آنے کے بعد میں بیوی نے چاہا کہ بازو میں پہلو میں لیٹے, اس وقت پیار سے اس کو سمجھائے, میری بات تیری سمجھ میں نہیں آ رہی ہے, جسم سے جسم کا ملن یہ نکاح کا مقصود نہیں ہے, خواہشات کا پورا ہونا یہ تو جانور بھی کر لیتا ہے, اصل تو مزاج کا مزاج سے ملنا ہے, جب تک تیرے سمجھ میں میری بات نہیں آتی ایسا کر, تیرا بستر ادھر بچھا دے, میرا بستر ادھر بچھا دے. اس کو کہتے ہیں بستر الگ کرنا, یہ علاج ہے, اللہ کی طرف سے علاج ہے, غیرت والی پیر پکڑ لی اور ہوا ہے, ہم نے کیا یہ علاج. مولانا وہ پھر بھی نہیں سمجھ رہی ہے تو کیا کروں؟ پھر مولانا طلاق دے دوں کہ نہیں, ابھی بھی نمبر نہیں آیا, قرآن اسی لیے تو آیا ہے. پھر وَسْرِبُوْهُنَّ, تیسرا علاج قرآن کہتا ہے, پیدا کرنے والا کہتا ہے کہ ان کی پٹائی کرو. جس دن یہ آیت سنائی تو اتنی پٹائی ہوئی ہے مدینہ میں کہ سب عورتیں صبح حضور کے حجرے کے باہر بہت پٹائی کی, بہت پٹائی کی, بہت پٹائی. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے منبر پر کھڑے ہو کے پھر فرمایا, اے لوگوں, میں نے تمہیں علاج بتایا مارنا, لیکن آج تک میں نے اپنی بیویوں میں سے کسی پر ہاتھ نہیں اٹھایا. ایک دوسری بات یہ فرمایا, مارنا ہے بیوی کو, منہ پر نہیں مارنا, ہڈی نہیں توڑنا, خون نہیں نکالنا. منہ پر نہیں مارنا, ہڈی نہیں توڑنا, خون نہیں نکالنا. اب اتنی پابندیوں کے ساتھ کوئی مارے تو مارے گا کیسے؟ تو میں سوچتا ہوں کبھی اس کو مارنا کہ اپنے کو مار کے لے لینا, لیکن یہ شرطیں قرآن میں ہیں. ہاں, اس کا مطلب یہ ہوا, مارنا بھگانے کے لیے نہیں ہے, مارنا نبھانے کے لیے ہے. وہ جو اٹھایا اور ڈائریکٹ منہ پہ مارا, بیلن مارا اور ہڈی توڑ ڈالی اور خون بہایا اور ذلیل کیا اور رسوا کیا اور کوٹ کچہری, تو یہ نبھانا نہیں, یہ بھگانا ہے. کیا یہ؟ تو ہمارے یہاں جو تیسرا علاج مارنے کا بتایا وہ بھی نبھانے کا مارنا ہے, بھگانے کا مارنا نہیں ہے. اگر بھگانا ہوتا تو اللہ فرماتے ہٹاؤ سب, دو طلاق جیسے آج مسلمان دے رہا ہے.
मौलाना ठीक है कैसा मारना, तो कभी एक थप्पड़ मार दिया इधर पीठ पे एक मार दिया, कभी पैर पे का छड़ी मार दी, और भी जगह है तो वहां हल्का फुल्का मार दिया तो उसकी ट्यूबलेट सिलगेगी। थर्ड कैटेगरी है ना, बास लोगों की ट्यूबलेट सिलगती ही नहीं है। मारने का मुझे मारा आज ये नौबत आ गई, अब नहीं करूंगी, समझ जाएगी, लेकिन फिर भी नहीं सुधरी तो दूं तलाक। मौलाना कहेंगे तलाक मत दे बिल्कुल। क्यों? इसलिए तलाक मत दे कि अभी भी तेरे अल्लाह ने कहा है उसी पारे में है, तब आसु हकम मिन अहलिही व हकम मिन अहलिहा इन युरीदा इस्लाहन युवफ्फिक अल्लाह बैनहुमा। अब एक काम करो, इधर से एक उधर से एक, या इधर से एक जमात उधर से एक जमात, पंचायती भेजो, कुर्सी अड़ाओ नहीं, काम बढ़ाओ। चौधरी दो किस्म के होते हैं, एक कुर्सी अड़ाओ होते हैं, तुम भी राजी, ऐसे नहीं, जो दोनों में जोर पैदा करने वाले हो, अगर वो लोग इस्लाह की कोशिश करेंगे, अल्लाह फरमाते हैं मैं दोनों मियां बीवी में जोर पैदा करूं, उसके लिए आबरू दांव पे लगाना पड़ता, पैर पड़ना पड़ते हैं, हाथ जोड़ना पड़ता। ये चौथा है, पांचवा मुझे भी याद नहीं, उस औरत ने पार्लियामेंट में पांच कहा, मुझे पांचवा याद नहीं है। ये चार तो मैंने आपको मोटे मोटे बता दिए कि ये काय के लिए है, तलाक को अवॉइड करने के लिए, काय के लिए। अब मेरा दावा, मुसलमान आज जो तलाक दे रहा है, कौन सा मुसलमान ये प्रोसीजर पूरा करता है बताइए। लिहाजा मैं दावे से ये कहता हूं कि हिंदुस्तान का मुसलमान जो तलाक दे रहा है ये इस्लामी तलाक नहीं है। नहीं पड़ेगी नहीं बोलता, लेकिन ये इस्लामी तलाक नहीं। इसके बाद में फिर अल्लाह ये है कि फिर अगर तलाक देना है तो मौलाना से पूछो, वकील से मत पूछो, वकील अनपढ़ है बेचारा, वकील अनपढ़ है, एजुकेटेड अनपढ़ हो, डॉक्टर मुफ्ती हो कोई जरूरी है और मुफ्ती डॉक्टर बन जावे। साहब मुफ्ती साहब गए और डॉक्टर से पूछ रहे हैं, साहब वो काली दवा आपने दी ये पीली क्यों नहीं दे रहे आप? वो बोलेगा साहब ऐसा करो ना, तुम खुद ही ले लो ना, और मैं मुफ्ती हूं। अरे तुम मुफ्ती है तुम्हारे लाइन के, हम मुफ्ती है हमारे लाइन के, कंपाउंडर्स भी तुम्हारे से ज्यादा जानता है। तो वकील अनपढ़ है, वकील इस मैटर में अनपढ़ है, वकील अनपढ़ है, वकील ने भारत का कानून पढ़ा है, वकील ने इस्लाम का कानून नहीं पढ़ा, वो हम मुफ्तियों ने पढ़ा है, उसके लिए हमने 20-20 साल पढ़ा है। वो क्या करता है फिर? वो ये करता है कि साहेब वो एक मुस्लिम क्लाइंट आया, पहली मर्तबा तलाक का, मैं अभी प्रैक्टिस शुरू किया हूं, क्या करूं? हाँ मेरे गुरु ने एक कागज दिया था, आजा मैं देता हूं। वो दिया, उसमें रहीमा बिनते फलां मैंने तुझे तलाक दिया, रहीमा मैंने तेरे को तलाक दिया। जो तलाक हराम है इस्लाम में, तीन तलाक बोलना, वो तलाक देते। अरे दवा से काम चल रहा तो कौन बेवकूफ उंगली काटेगा, और अगर उंगली में पस हो गया तो कौन बेवकूफ हाथ काटेगा? यहां से काट बोल रहा है। ये जिम्न में एक बात आ गई इसलिए मैंने आपसे ये बात कही, इस पर ध्यान दें। कुरान के मुख्तलिफ हिस्स, तो अक्ल हैरान है कि इस किस्म का कलाम ये इधर है। कुरान की निस्बत बहर अटलांटिक से लेकर दरियाए गंगा तक ने उसकी हकीकत को मान लिया। ये पार्लियामेंट की रूह है। क्या है? कुरान पार्लियामेंट की रूह है, कानून असासी है, बुनियादी कानून है, और सिर्फ उसूल मजाहिब, सिर्फ उसूल मजाहिब ही के लिए नहीं है, ये सिर्फ मजहबी किताब नहीं है कुरान, सिर्फ उसूल मजाहिब के लिए नहीं बल्कि अहकाम ताजीरात के लिए, क्रिमिनल बोलते हैं ना आप, अहकाम ताजीरात के लिए और कवानीन के लिए भी है, जिन पर निजाम का मदार है, जिससे नवाए इंसानी की जिंदगी वाबिस्ता है, जिनको हयात इंसानी की तरतीब व तंसीख से गहरा ताल्लुक है। हकीकत यह है कि हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत सब पर हावी है। यह शरीयत ऐसे दानिशमंदाना उसूल और उस किस्म के कानूनी अंदाज पर मुरतब हुई है कि सारे जहान में उसकी नजीर नहीं मिल सकती, मिसाल नहीं मिल सकती। इस जगह मुस्तशरिकीन यूरोप के अक्वाल व एतराजात का इस्तियाब करना नहीं, मकसूद नहीं, इसकी गुंजाइश भी नहीं। नमूने के तौर पर चंद अक्वाल नकल किए गए जिनसे वाजह होता है कि बएतबार फसाहत व बलागत और बएतबार अगराज व मकासिद के और बएतबार उलूम व मारिफ के कुरान की बेनजीर व बेमिसल होने का इकरार सिर्फ मुसलमान ने नहीं, हर जमाने के मुनसिफ मिजाज गैर मुस्लिमों ने भी किया है। कुरान ने सारी दुनिया को अपनी मिसाल लाने का चैलेंज दिया था, सारी दुनिया मिलकर,
ایک ٹکڑا لے کر آئے اور کوئی نہ لا سکا. آج بھی ہر مسلمان دنیا کے ماہرین علم و سیاست کو چیلنج کر کے کہہ سکتا ہے کہ پوری دنیا کی تاریخ میں ایک واقعہ ایسا دکھلا دو کہ ایک بڑے سے بڑے ماہر حکیم اور فلسفی کھڑا ہو اور ساری دنیا کے عقائد و نظریات اور رسوم و عادات کے خلاف ایک نیا نظام پیش کرے اور اس کی قوم بھی اتنی ہی جاہل گوار ہو. پھر وہ اتنے قلیل مدت میں اس کی تعلیم کو بھی عام کر دے اور عملی تنفیذ کو بھی اس حد تک پہنچا دے کہ اس کی نظیر آج کے مضبوط و مستحکم نظاموں میں ملنا ناممکن ہے. دنیا کی پہلی تاریخ میں اگر اس کی کوئی نظیر نہیں تو آج تو بڑی سے بڑی روشنی اور روشن خیالی بڑی تیز رفتاری کا زمانہ ہے. آج کوئی کر کے دکھلا دے, پہلے نہیں تھے, چانسز نہیں تھے, یونیورسٹیاں کم تھی, ایجوکیٹڈ لوگ کم تھے, ڈگریاں کم تھی, ماہرین لغت کم تھے, ماہرین تعلیم کم تھے. آج بڑی بڑی کتابیں لکھی. آج چیلنج ہے کسی بھی دنیا کے انسان کے لیے, ساری دنیا کے لوگ مل کر آج ایک ٹکڑا قرآن کے آیت جیسا ٹکڑا بنا کر دکھلا دے. آج بھی چیلنج, آج کوئی کر کے دکھلا دے. اکیلا کوئی نہ کر سکے تو اپنی قوم کو بلکہ دنیا کی ساری اقوام کو جمع کر کے اس کی مثال پیدا کرے, اور اگر نہیں کر سکتے ہیں تو بہتر یہ ہے کہ آگ کا ایندھن نہ بنے. فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا وَلَن تَفْعَلُوا, اور اگر تم نہ لا سکو ایک ٹکڑا قرآن جیسا اور ہرگز نہیں لا سکتے, فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ أُعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ, تو بچاؤ اپنے آپ کو اس آگ سے کہ جس کا ایندھن آدمی ہے اور پتھر ہے جو منکروں کے لیے تیار کیا.